السلام علیکم چودھری اور دوستوں صفات آپ کے ساتھ میں مخاطب ہوں. یہ ایک ہماری پروڈکٹ ہے جو کہ بار لائٹ ہے, کوئی یو ایس ایل ای ڈی اس کے اندر ہے. 36 واٹ میں یہ آپ کا ماڈل ہے, جو کہ ہمارا 18 واٹ کے اندر ہی آتا تھا. اب جو ہے اس کے اندر ہم نے لائٹ انکریز کر دی ہے اور اس کے واٹ بھی انکریز ہو گئے ہیں. 36 واٹ 3 یو ایس ایل ای ڈی کے اندر ہے, کسی بھی گاڑی کے اندر لگایا جا سکتا ہے. اس کے ساتھ بیکٹس بھی آتے ہیں جو کہ آپ اپنی گاڑی میں, بائک میں, جیپ میں, کہیں بھی انسٹال کر سکتے ہیں. لائٹ ان فیس لائٹ ہے اس کی, جیسے کہ میں آپ اس کا ڈیمو دوں گا. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت دونوں لائٹس آن ہیں. اس ایک لائٹ کو میں نے پکڑ کے اس کا آپ کو ڈیمو دیتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ دے گا کہ روشنی کی تھرو کیا ہے. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ایک لائٹ ہے جس کی تھرو میں آپ کو دکھانے لگا ہوں, اور یہ دیکھیں اس کا آپ تھرو دیکھ سکتے ہیں. یہ ایک لائٹ کی تھرو ہے, جیسا کہ آپ اس لائٹ کا ویو دیکھیں. اور اس کے بعد اگر میں یہ دونوں کو لائٹوں کو اگر آپ کو دکھاؤں تو آپ اس کی تھرو دیکھ سکتے ہیں. یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کتنی کی روشنی, ویژیبل روشنی. آرڈر پلیس کرنے کے لیے چودھری آٹو اسٹور .com پہ آپ جا سکتے ہیں یا ہمارا آؤٹ لیٹ وزٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.